حد تو یہ ہے سبحان اللہ. صحابہ کی خصوصیت تو یہ ہے, شریعت تو شریعت, دین تو دین, شریعت اور دین سے آگے بڑھ کر وہ مقامات اور وہ باتیں جہاں پیارے نبی کی اطاعت ضروری نہیں ہے, صحابہ نے وہاں بھی اپنے آپ کو اطاعت رسول کا پابند کیا. کیا چیز؟ حضرت انس کہتے ہیں, انس بن مالک رضی اللہ عنہ, کہ میں اللہ کے نبی کے ساتھ دسترخوان پہ بیٹھا کھا رہا تھا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھانا تناول فرما رہے تھے, میں بھی کھا رہا تھا, میں نے دیکھا سالن کا جو برتن تھا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سالن کے برتن میں کدو تلاش کر کر کے کھا رہے تھے, کدو تلاش کر کر کے کھا رہے تھے. ابن عمر کہتے ہیں میں نے دیکھا نبی کدو تلاش کر کر کے کھا رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ نبی کو کدو سے محبت ہے. حضرت انس کہتے ہیں اس دن سے مجھے بھی کدو سے محبت ہو گئی. سبحان اللہ, اس دن سے مجھے بھی کدو سے محبت ہو گئی. کھانے پینے کا ذوق ہر انسان کا الگ الگ ہوتا ہے, جی ہاں, ہر انسان کا مزاج الگ, طبیعت الگ, ہر انسان کی پسند الگ, لیکن یہ صحابہ کا جذبہ اطاعت تھا, یہ صحابہ کا احترام نبوت اور رسالت, احترام مقام نبوت اور رسالت, انہوں نے اپنے کھانے کے ذوق کو بھی نبی کے ذوق کے تابع کر دیا تھا. اللہ, اپنی پسند کو بھی نبی کی پسند کے تابع کر دیا تھا. یہ خصوصیت تھی حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے جذبہ اطاعت کی.